बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को रूह कब्ज़ करने यानी रूह निकालने की ड्यूटी कब और किस तरह मिली, बहुत ही दिलचस्प वीडियो है, इसलिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, ये कुदरती सिस्टम है कि जब मलकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम का नाम इंसान सुनता है तो बदन में कंपकपी सी आ जाती है। मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ही वो फरिश्ता है जो इंसान की रूह को कब्ज़ करता है। इंसानों के साथ साथ तमाम जानदारों की रूह कब्ज़ करने के लिए अल्लाह ताला ने इसी फरिश्ते की ड्यूटी लगाई है। दोस्तों, ये आखिर ड्यूटी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को ही क्यों दी गई थी, तो ये एक दिलचस्प हकीकत है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे, और इसके अलावा भी इनसे जुड़े कुछ दिलचस्प बातें आपको बताएंगे कि आपकी शक्ल सूरत कैसी है, आपको अल्लाह ताला ने किस कदर ताकत व क़ुव्वत अता फरमा रखी है, और आप एक ही वक्त में सैकड़ों और करोड़ों रूहें कैसे कब्ज़ कर लेते हैं। क्या हज़रत इज़राइल को कभी किसी की रूह कब्ज़ फरमाते हुए अफसोस हुआ है? इसका जवाब हम आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले इस बारे में बात करते हैं कि आखिर रूहों को कब्ज़ करने की ड्यूटी हज़रत इज़राइल को ही क्यों सौंपी गई। तो इस हवाले से रिवायत मशहूर है कि अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम का पुतला बनाने का इरादा फरमाया था तो जिब्रील को रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया था कि एक मुट्ठी मिट्टी ज़मीन से ले आओ। अल्लाह का हुक्म पाते ही जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान से फ़ौरन ज़मीन पर आए, और जहाँ अभी खाना काबा है वहाँ से उन्होंने चाहा कि एक मुट्ठी मिट्टी ले लें, लेकिन ज़मीन ने उनको कसम दी और कहा, जिब्रील, खुदा के लिए यहाँ से मिट्टी लेकर मत जाओ, इससे इंसान पैदा होगा और उसकी औलाद गुनाह करेगी तो अजाब मुझ पर ही होगा, और अल्लाह का अजाब सहने की ताकत मुझ में नहीं है। इस बात को सुनकर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम रुक गए और मिट्टी लिए बगैर वापस चले गए। इनके बाद मीकाईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम को भी इस काम के लिए भेजा गया, लेकिन वो भी मिट्टी लिए बगैर वापस चले गए। तो फिर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा गया, उनको भी ज़मीन ने मिट्टी लेने से मना किया। तो इस पर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि तू जिसकी कसम मुझे दे रही है, मैं उसी के हुक्म से आया हूँ, मैं उसका हुक्म नहीं तोड़ूंगा, तुझको लेकर ही जाऊंगा। बस इज़राइल अलैहिस्सलाम ने हाथ निकाल कर एक मुट्ठी मिट्टी ज़मीन से ले ली और फिर आसमान पर चले गए और अल्लाह ताला से कहा, ए अल्लाह, तू सब कुछ देखने और जानने वाला है कि मैंने इस मिट्टी को ज़मीन से ज़बरदस्ती लिया है। अल्लाह ने फरमाया, ए इज़राइल, मैं इस मिट्टी से इंसान पैदा करूँगा और उसकी जान निकालने की जिम्मेदारी तुझी को दूंगा। तब इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रब, तेरे बंदे मुझे दुश्मन समझेंगे। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए इज़राइल, तू गम न कर, मैं तमाम मखलूक का मालिक हूँ, मैं हर एक मौत की कोई न कोई वजह पैदा कर दूंगा। हर शख्स की मौत किसी न किसी बहाने से ही होगी और वो तुझे दुश्मन ना समझेंगे। मेरे दोस्तों, इसी बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाने का इरादा किया तो जिब्रील को ज़मीन से कुछ मिट्टी लाने को कहा। जब हज़रत जिब्रील ज़मीन से मिट्टी लेने गए तो मिट्टी ने कहा, तुझे उस ज़ात की कसम देती हूँ जिसने तुझे मेरे पास भेजा है, तुम ये मिट्टी लेकर ना जाओ। इस मिट्टी से जो इंसान बनेगा वो झगड़ा फसाद करेगा और खून बहाएगा, और इस गुनाह की वजह से उसको जहन्नुम में डाला जाएगा। ये सुनकर जिब्रील अल्लाह की बारगाह में पहुँचे तो अल्लाह ताला ने पूछा कि मिट्टी क्यों नहीं लाए? तो हज़रत जिब्रील ने जवाब दिया, ए अल्लाह, जब उसने तेरे नाम की कसम दी तो मैंने उसे छोड़ दिया। तो अल्लाह ताला ने हज़रत इसराफिल अलैहिस्सलाम को भेजा और उनके साथ भी यही मामला हुआ। मीकाईल को भेजा तो उनके साथ भी यही मामला हुआ। यहाँ तक कि इज़राइल अलैहिस्सलाम को भेजा तो ज़मीन ने इज़राइल अलैहिस्सलाम को भी यही जवाब दिया। इज़राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए ज़मीन, जिस ज़ात ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है वो तुझसे ज़्यादा इताअत और फर्माबरदारी के लायक है, मैं उसके हुक्म के सामने तेरी बात कैसे मान सकता हूँ। चुनांचे आपने ज़मीन की अलग अलग जगहों से कुछ मिट्टी ले ली और अल्लाह के बारगाह में हाजिर हुए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्योंकि तुम इस मिट्टी को लेकर आए हो तो अब तुम ही उनकी रूह कब्ज़ किया करोगे। तो आपने कहा कि लोग मुझसे नफ़रत करेंगे, तो अल्लाह ताला ने वादा फरमाया कि कोई तुझे बुरा भला नहीं कहेगा। एक हदीस के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में मौजूद थे कि अचानक घर में एक खूबसूरत नौजवान शख्स दाखिल हुआ। आपने पूछा, ए अल्लाह के बंदे, इस घर में तुझे किसने आने दिया? उसने कहा, घर वाले ने। आपने फरमाया, बेशक घर के मालिक को ये इख्तियार है
یہ تو بتاؤ کہ تم کون ہو؟ اس نے کہا میں ملک الموت ہوں۔ فرمایا مجھے تمہاری کچھ نشانیاں بتائی گئی ہیں لیکن کوئی بھی نشانی نظر نہیں آ رہی۔ تو ملک الموت نے پیٹھ پھیر لی اور آپ نے دیکھا ان کے جسم پر آنکھیں ہی آنکھیں نظر آنے لگی اور جسم کا ہر بال نکیلے تیر کی طرح کھڑا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً اعوذ باللہ پڑھا اور کہا آپ اپنی پہلی شکل میں تشریف لے آئیں۔ ایک دوسری روایت میں ہے کہ جب اس نے پیٹھ پھیری تو وہ شکل نظر آئی جس میں وہ برے لوگوں کی روحوں کو قبض کرتا ہے۔ ابن مسعود اور ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ آپ مجھے وہ شکل دکھائیں جس شکل میں آپ کافروں کے پاس جاتے ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ دیکھ پانا آپ کی طاقت سے باہر ہے۔ آپ نے فرمایا آپ اپنا منہ موڑ لیجئے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا آپ اپنا منہ موڑ لیجئے۔ جب دیکھا تو ایک کالے شخص کے سر میں آگ کے شعلے نکل رہے ہیں اور اس کے جسم سے بال کی بجائے تیر اور منہ سے آگ نکل رہی ہے۔ یہ دیکھ کر آپ بے ہوش ہونے کے جیسے ہو گئے اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ملک الموت اپنی شکل میں موجود تھے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اب آپ یہ بتائیں کہ آپ مومن کی روح کیسے قبض کرتے ہیں؟ تو کہا کہ پیٹھ پھیر لیجئے۔ آپ نے منہ پھیر کر دیکھا تو آپ کے سامنے ایک خوبصورت نوجوان کھڑا تھا جس کے کپڑے سفید اور جسم مہک رہا تھا۔ آپ نے یہ منظر دیکھ کر فرمایا کہ اگر مومن آپ کو اس حالت میں دیکھ لے تو اس کے لیے یہی کافی ہے۔ تو پتہ چلا کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام کی شکل و صورت مومن کی روح قبض کرنے کے لیے الگ ہوتی ہے اور مشرک اور کافر کی روح قبض کرنے کے لیے الگ شکل ہوتی ہے۔ دوستو روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو حکم دیا کہ میرے حبیب اور میرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف چلے جاؤ اور بہت ہی خوبصورت شکل میں جانا اور ان کی روح قبض کرنے میں بہت زیادہ نرمی سے کام لینا۔ حضرت ملک الموت زمین پر اترے اور ایک دیہاتی شخص کی طرح آپ کے دروازے پر کھڑے ہو گئے، پھر عرض کرنے لگے السلام علیکم، مجھے اندر آنے کی اجازت ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما سے کہا اس آدمی کو جواب دو۔ حضرت فاطمہ نے کہا اے اللہ کے بندے، اللہ تجھے ہر قدم پر اجر عطا فرمائے اور رسولوں کو اپنی جان کا خیال ہے۔ انہوں نے دوبارہ آواز دی تو حضرت عائشہ نے حضرت فاطمہ سے کہا اس آدمی کو جواب دو۔ حضرت فاطمہ نے کہا کہ اللہ کے بندے، اللہ تجھے ہر قدم پر اجر دے۔ مگر تھوڑی دیر گزرنے کے بعد انہوں نے پھر آواز دی کہ کیا میں داخل ہو سکتا ہوں؟ مجھے ضرور داخل ہونا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کی آواز سن لی۔ فرمایا اے فاطمہ، دروازے پر کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، ایک آدمی دروازے پر اندر آنے کی اجازت مانگ رہا ہے۔ ہم نے اسے 2 مرتبہ جواب دیا تو اس نے تیسری بار آواز دی جس سے میری جان کانپنے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے فاطمہ، تو جانتی ہے کہ دروازے پر کون ہے؟ یہ دوستوں کو ختم کرنے والی ہے، جماعتوں کو بکھیرنے والی ہے، یہ عورتوں کو بیوہ کرنے والا ہے، بچوں کو یتیم کرنے والا ہے، یہ گھروں کو ویران اور قبروں کو آباد کرنے والا ہے، یہ ملک الموت ہے۔ پھر فرمایا اے ملک الموت، اللہ آپ پر رحم کرے، اندر آ جائیے۔ تو ملک الموت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ گئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اے ملک الموت، تم صرف مجھے دیکھنے آئے ہو یا میری جان لینے کے لیے؟ اس نے کہا کہ دونوں کام کرنے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں۔ مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میں آپ کی اجازت کے بغیر آپ کے گھر میں داخل نہ ہوں اور آپ کی روح آپ کی اجازت کے بغیر نہ لوں۔ اگر آپ اجازت دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ اپنے رب کی طرف لوٹ جاؤں۔ میرے دوستو، یہ شان میرے محبوب خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ہے کہ ان کے جسم انور سے روح قبض کرنا تو دور کی بات ہے، ان کی اجازت کے بغیر ان کے گھر میں داخل نہیں ہو سکتے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ، میں بڑے بڑے بادشاہوں کو دیکھتا ہوں لیکن کسی سے بھی نہیں پوچھتا، کسی سے اجازت نہیں لیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ میرے محبوب کے گھر جانے کی اجازت لینی ہے اور روح قبض کرنے کی بھی اجازت لینی ہے۔ اگر وہ اجازت دیں تو اندر جانا، اجازت دیں تو روح قبض کرنا، ورنہ لوٹ کر میری بارگاہ میں واپس آنا۔ دوستو، یہ ہے مقام محبوبیت، لیکن آج کے گمراہ لوگ ان کا مقام سمجھتے نہیں۔ یہ تو وہ مقام ہے جہاں پر ملک الموت ادب سے کھڑے ہو کر اجازت مانگ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا کہ اگر میرے محبوب
روح قبض کرنے کی اجازت عطا فرما دیں تو ٹھیک ہے، ورنہ گستاخی نہ کرنا اور لوٹ کر میری بارگاہ میں حاضر ہو جانا۔ حدیث میں موجود ہے کہ خالق کائنات نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اختیار دیا تھا کہ اے میرے محبوب، اگر ہمیشہ کی زندگی چاہو تو ہمیشہ زمین کے اوپر چلتے پھرتے رہو، اور چاہو تو میرے پاس لوٹ آؤ۔ یہ آپ کی چاہت تھی کہ آپ نے فرمایا، یا اللہ، میں نے صحابہ کو سب کچھ بتا دیا ہے، اب میری چاہت ہے کہ میں تیری طرف لوٹ آؤں۔ دوستو، یہ اختیار کسی کو نہیں دیا گیا، کچھ انبیاء علیہم السلام کو دیا گیا ہے، لیکن اس کی بھی ایک حد ہے کہ جتنا عرصہ رہنا چاہو رہ لو، مگر تم کو لوٹ کر آنا پڑے گا۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو خالق کائنات نے کھلا چھوٹ دے دیا کہ چاہو تو ہمیشہ کے لیے زمین پر رہنے والی زندگی اختیار کر لو، اور چاہو تو میرے پاس آ جاؤ۔ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے اختیار سے اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹنا پسند فرمایا۔ حضرت ملک الموت نے کہا، میں آیا ہوں ضرور، میرا مقصد آپ کی زیارت کرنا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو روح قبض کر لوں، لیکن یہ قبض کرنا آپ کی مرضی پر ہی ہوگی، اجازت ہو تو ٹھیک، ورنہ چلا جاؤں۔ دوستو، یہ شان ہے ہم سب کے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی۔ تو میرے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں موت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہماری روح آسانی سے قبض ہو جائے اور ہمیں اسرائیل علیہ السلام کی وہ شکل و صورت دیکھنے کو ملے جو مومن کے لیے ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ہم نے پوری کوشش کی جتنا علم ہم آپ تک پہنچا سکے۔ اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک اور ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔